अफवाज पाकिस्तान का एक बार फिर भारत को मुंह तोड़ जवाब। भारतीय दरअंदाजी नाकाम बनाते हुए तमाम ड्रोन मार गिराए। डीजी ISPR की मीडिया ब्रीफिंग। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया 7 और 8 मई की रात को भारत के लाहौर, गुजरावाला, चकवाल, रावलपिंडी, बहावलपुर, अटक, मियांवाली, छोर, म्यानो और कराची के करीब ड्रोन हमले नाकाम बनाए। म्यानो सिंध में 1 शहरी शहीद, 1 जख्मी और लाहौर में 4 जवान जख्मी हुए। भारत न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के अमन को खतरे में डाल रहा है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पूरी तरह चौकस हैं। अफवाज पाकिस्तान भारत की हर जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे रही है और देती रहेगी। पाक फौज ने भारत के 25 ड्रोन तबाह कर दिए। ISPR के मुताबिक भारत बुकलाहट में इसराइली साख के हेरोप ड्रोन से हमले कर रहा है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी भारत ने भरपूर नुकसान उठाया और उठा रहा है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से तबाह किए गए भारतीय ड्रोन का मलबा उठाया जा रहा है। लाहौर के इलाके वोल्टन में मजीद 3 भारतीय ड्रोन तबाह। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम से मुल्हिका फूड स्ट्रीट में ड्रोन गिरने से 1 शख्स शदीद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पोर्ट अब्बास चोलिस्तान में भी भारतीय ड्रोन गिरकर तबाह। चाकोट के नवाही इलाके धारोवाली में भी भारतीय ड्रोन गिरा दिया गया। शुरुआत तो आपने कर दी, मगर आगे ये मामला कहां जाता है ये फैसला इंशाल्लाह ताला हम करेंगे। रेस्ट अश्योर्ड जवाब आएगा, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। लेट देयर बी नो डाउट, आर्म्ड फोर्सेस आर रेडी, आर्म्ड फोर्सेस आर केपेबल, और वो हम वक्त तैयार रहते हैं और आपका दिफा मजबूत और महफूज हाथों के अंदर है। कौमी असम्बली में भारतीय हमले और आबी जारहियत पर बहस जारी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, भारत यकीन रखे जवाब आएगा और भरपूर आएगा। शुरुआत आपने की, मामला कहां तक जाएगा ये फैसला हम करेंगे। पूरी दुनिया में पैगाम गया, पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है। पाक फजाइया ने दुश्मन को धूल चटा दी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने कहा, मोदी ने हमेशा नफरत की सियासत की है। भारतीय वज़ीर आज़म की पाकिस्तान के खिलाफ मन घड़त इल्जामात की कहानियां मुस्तरद करते हैं। शाजिया मरी ने कहा, पाकिस्तानी शाहीनों ने भारतीय गुरूर खाक में मिला दिया। कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी सूरत हाल पर अहम इजलास। भारत की जानिब से मुख्तलिफ शहरों में ड्रोन भेजने पर गौर। इजलास में वफाकी वज़रा और सीनियर सिक्योरिटी हुकाम की शिरकत। मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की पाकिस्तान और भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स में राबते की तस्दीक। तुर्क मीडिया को इंटरव्यू में इसहाक डार ने कहा, अजीत दोवल ने लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक से राबता किया। भारत का पाकिस्तान के खिलाफ जंगी इक़दाम नाकाबिले मुआफ़ी है। पाकिस्तान ने हमला नहीं किया, अपना दिफा किया, जिसका पूरा हक रखते हैं। चाहते तो 15 भारतीय तैयारे गिरा सकते थे। भारत ने पाकिस्तान में सिविलियंस को टारगेट किया। कौमी सलामती और वक़ार की कोई कीमत नहीं होती। भारत जनूबी एशिया के अमन के लिए खतरा पैदा कर रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का अरब टीवी को इंटरव्यू। कहा, अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 51 के तहत पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई का हक रखता है। पाक फ़ज़ाइया ने बहादुरी से भारत के 5 जंगी जहाज मार गिराए। भारत ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी के कैंपों का झूठा प्रोपेगेंडा किया। हमारी खुद मुख्तारी चैलेंज की गई। हम जंग नहीं चाहते, लेकिन दिफा का पूरा हक हासिल है। आलमी बरादरी से भारतीय जारहियत का नोटिस लेने का मुतालबा। अमेरिकी सदर ट्रंप की पाक भारत कशीदगी खत्म कराने के लिए मदद की पेशकश। बयान में कहा, पाकिस्तान और भारत दोनों ममालिक को अच्छी तरह जानता हूँ। अमेरिका के दोनों से अच्छे ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान और भारत एक दूसरे को जवाब दे रहे हैं और उम्मीद है कि अब वो रुक जाएंगे। अमन के लिए मेरी मदद की जरूरत पड़ी तो इसके लिए तैयार हूँ। दोनों ममालिक तहम्मुल से काम लें और हालात को मजीद खराब होने से रोकें। तेहरान का पाक भारत तनाव के खात्मे के लिए सालिसी मिशन। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की न्यू दिल्ली में भारतीय हमनसब जयशंकर से मुलाकात। पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने की पेशकश। सऊदी वज़ीर ख़ारजा आदिल अल जुबैर का भी भारत का दौरा। पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। अमरीकी और सऊदी वज़ीर ख़ारजा में भी राब्ता।
ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق مارکو روبیو اور فیصل بن فرحان نے پاک بھارت کشیدگی کم کرانے پر تبادلہ خیال کیا. علاقائی امن و سلامتی کی صورتحال زیر بحث آئی. پاکستان کسی بھی جارحانہ اقدام کا بھرپور جواب دے گا. لندن میں پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل کا کہنا ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو ان کا حق ملنا چاہیے. کسی کو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان بھارتی جارحیت کا جواب دے گا. امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید کہتے ہیں پاکستان اپنی مرضی اور وقت پر جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے. امریکہ سمیت عالمی برادری کو مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے. اسلام آباد، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن بحال. ترجمان ایئرپورٹس اتھارٹی کے مطابق کراچی ایئرپورٹ پر تاحال فلائٹ آپریشن بند ہے. ترجمان ریلوے کے مطابق کراچی سے چلنے والی تمام ریل گاڑیاں اپنے مقررہ اوقات پر روانہ ہوں گی. بھارت نے اپنے 3 طیارے گر کر تباہ ہونے کی تصدیق کر دی. بھارتی سیکیورٹی آفیشلز کا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو. کہا انڈیا کے 3 جنگی جہاز تباہ ہوئے، وجوہات واضح نہیں. عینی شاہدین کے مطابق ایک طیارہ بھارتی پنجاب اور ایک مقبوضہ کشمیر میں گرا. فرانسیسی انٹیلیجنس عہدیدار بھی پاکستان کے ہاتھوں رافیل طیارہ گرنے کی تصدیق کر چکے. مودی کا رافیل سے پاکستان کو سبق سکھانے کا خواب کریش کر گیا. 2019 میں مودی نے کہا ہمارے پاس رافیل ہوتے تو پاکستان کو سبق سکھا دیتے. پاک فضائیہ نے 3 رافیل، ایک MiG 29 اور ایک Su-30 کو نو فلائی زون کا مطلب سمجھا دیا. مودی کے رافیل نے سبق سکھایا، نہ راجنیتی نبھائی، بس زمین چومی اور شرمندگی چھوڑ آئے. بھارتی جہاز ہیں یا موت کے اڑن کھٹولے؟ بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں ہیلی کاپٹر گر گیا، 5 افراد ہلاک، 2 زخمی. میڈیا رپورٹس کے مطابق ہیلی کاپٹر دہرادون سے ہارسل جاتے ہوئے اتراکاشی میں حادثے کا شکار ہوا. زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پاکستان کی جوابی کارروائی کا خوف بھارتیوں کے اعصاب پر سوار. چندی گڑھ اور سری نگر سمیت بھارت کے 27 ایئرپورٹ بند. ہوائی اڈوں کو 10 مئی صبح 6 بجے تک بند رکھنے کے احکامات. بھارتی حکومت نے 430 پروازیں بھی معطل کر دیں. دہلی، امرتسر، بنگلورو، لکھنؤ سمیت متعدد شہروں میں مشقیں. سائرن بجنے کے بعد مکمل بلیک آؤٹ. بھارتی سوشل میڈیا پر امرتسر اور مہاراشٹر میں بھی دھماکوں کی اطلاعات. امرتسر کے شہری نے سوشل میڈیا پر پوسٹ میں کہا شہر میں 3 دھماکوں کی آوازیں سنی گئی. پولیس کمشنر امرتسر نے بھی تصدیق کر دی. بھارت کو بے گناہ شہریوں پر حملے کا خمیازہ بھگتنا ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں بچوں سمیت بے گناہ شہریوں کو شہید کر کے بھارت نے ننگی جارحیت کا ارتکاب کیا. شہداء کا خون رائے گاہ نہیں جائے گا. بھارت کو خون کے ایک ایک قطرے کا حساب دینا ہوگا. بھارت نے آبی ذخائر پر حملہ کر کے عالمی قوانین کی واضح خلاف ورزی کی. پوری قوم پاک فوج کے افسران اور سپاہیوں کو سلام پیش کرتی ہے. مختلف شہروں میں ڈرون حملوں کے دوران زخمی شہریوں کے بہترین علاج معالجے کی ہدایت. دفاع وطن کے لیے پوری قوم پاک فوج کے شانہ بشانہ. اسلام آباد میں وکلا کا پاک فوج سے اظہار یکجہتی. لاہور میں کرسچن کمیونٹی کی ریلی. پشاور، کوئٹہ، چمن، ڈیرہ بگٹی، ننکانہ صاحب، سائیوال، شکرگڑھ، ڈسکا، عیسیٰ خیل، سمندری اور شاہپور میں ریلیاں. حیدرآباد، کوڈیجی، سانگڑ، تھرپارکر اور چلاس میں بھی شہری سڑکوں پر نکل آئے. میرپور ماتلو میں ہندو برادری کے پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے. سکھوں کا گانا گا کر پاکستان سے محبت کا اظہار. اللہ اکبر، لڑنے کے لیے تیار ہیں ہم. بھارت سے کشیدہ صورتحال کے تناظر میں نیا ملی نغمہ جاری. پرجوش شاعری پاکستانی قوم کے دل کی آواز. سحر انگیز آواز نے دلوں کو گرما دیا. پاکستان کی فنڈنگ کے لیے IMF ایگزیکٹو بورڈ کا جائزہ اجلاس کل ہوگا. ترجمان انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ نے تصدیق کر دی. پاک بھارت کشیدگی پر بھی تشویش کا اظہار. کہا پاکستان اور بھارت میں مسائل کے پرامن حل اور کشیدگی میں کمی کی امید ہے.
IMF توسیعی فنڈ سہولت کے ذریعے پاکستان کے معاشی پروگرام کی معاونت کرتا ہے۔ نومئی مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کا پولی گرافک اور فوٹوگرافک ٹیسٹ کرانے کا فیصلہ، پولیس نے انسدادی دہشت گردی عدالت لاہور سے رجوع کر لیا، پروسیکیوشن نے ATC میں درخواست دائر کر دی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر کی مخالفت، دلائل میں کہا 2 سال بعد ایسی درخواست دائر کرنا بدنیتی پر مبنی ہے۔ امریکی اور ایشیائی اسٹاک مارکیٹوں میں استحکام، S&P 500 انڈیکس میں 0.5% اضافہ، نیسڈیک انڈیکس میں 0.7% بہتری، جاپانی مارکیٹ کے انڈیکس میں 0.2% اضافہ، ہانگ کانگ کی مارکیٹ میں کاروبار 0.4% بڑھ گیا۔ ایشیائی منڈیوں میں خام تیل کی قیمتوں میں بھی استحکام، یوکرین کا امریکی ڈالر کی بجائے یورو میں لین دین شروع کرنے پر غور۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، شیخوپورہ، گوجرانوالا، حافظ آباد میں بادل برس پڑے، مری، اٹک، شکرگڑھ، ڈسکہ، وزیر آباد اور گردنواں میں بھی بارش، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر کے بیشتر شہروں میں کالی گھٹائیں چھا گئیں، پشاور، چترال، سوات اور ہزارہ ریجن میں بارش متوقع، بلوچستان کے اضلاع کوئٹہ، قلات، سبی اور تربت میں بھی بارش کا امکان، سندھ کے بیشتر علاقوں میں گرمی کا زور، کراچی میں موسم گرم اور مرطوب، پارہ 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔